والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. سبحان الله، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کہ سوا اس قائد و یکتا کی کوئی عبادت کی لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ، حضور علیہ السلام کے ذکر کی خوبصورت محفل ہے. اللہ کریم محفل سجانے والوں اور محفل میں آنے والوں سب کو اجر عظیم عطا فرمائے، اور سب کو ذکر مصطفیٰ کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضور علیہ السلام کی عزتوں کا بیان ہو رہا ہے. سب وائزین نے اور سنخان احباب نے اپنے اپنے انداز میں حضور علیہ السلام کی عزتوں کا اور حضور کے مقام کا ذکر کیا. سبحان اللہ، میں نے بھی تھوڑی دیر میں حاضری لگانی ہے حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں. حضور علیہ السلام کی عزتوں کے مختلف انداز ہیں. حضور علیہ السلام کی عزتوں کا ایک انداز وہ بھی ہے کہ جب کچھ نہیں تھا اللہ کریم کی ذات تھی، اور اللہ کریم نے حضور علیہ السلام کے نور کو تخلیق فرمایا. حضور کی عزتوں کا ایک وہ بھی انداز ہے کہ جب اللہ کریم نے خلقت کو تخلیق فرمایا، جس کو تخلیق فرمایا حضور علیہ السلام کے صدقے سے تخلیق فرمایا. حضور کی عزتوں کا ایک وہ بھی انداز ہے کہ جب تمام انبیاء اپنے اپنے دور میں اپنے اپنے ادوار میں حضور علیہ السلام کی آمد کا ذکر کرتے رہے، حضور کی آمد کا تذکرہ کرتے رہے. حضور کی عزت کا ایک انداز وہ ہے جو صحابہ اپنی آنکھوں سے دیکھا کرتے تھے کہ حضور علیہ السلام ہاتھ اٹھاتے، انگلی کا اشارہ فرماتے تو چاند دو ٹکڑے ہو جاتا. حضور علیہ السلام اشارہ فرماتے، حضور کے اشارے پر سورج الٹے قدم پھر آتا. حضور علیہ السلام پیغام بھیجتے تو درخت تھوڑا چلا آتا. حضور علیہ السلام توجہ فرماتے تو پتھر کلمہ پڑھ لیتے. حضور علیہ السلام کلام فرماتے تو گونگے بول اٹھتے. حضور علیہ السلام لواب لگاتے تو اندھے دیکھنا شروع ہو جاتے. حضور علیہ السلام بلاتے تو مردے زندہ ہو جاتے. ایک وہ انداز تھا جو صحابہ اپنی آنکھوں سے دیکھا کرتے تھے. حضور کی شانوں کا، حضور کی عزتوں کا ایک انداز یہ ہے کہ آج بھی عرش پہ تازہ چھیڑ چھاڑ، فرش پہ طرفہ دھوم دھام، کان جدر لگائے یہ انہی کی داستان ہے. حضور علیہ السلام کی عزت کا ایک انداز وہ ہے جو ابھی کسی نے نہیں دیکھا. حضور کی عزت کا ایک انداز وہ ہے جو ابھی کسی نے ہی نہیں دیکھا. اور اصل میں حضور علیہ السلام کی عزت کی یہ تو حضور کی عزت اور شانوں کی جھلک ہے کہ حضور علیہ السلام انگلی کا اشارہ فرماتے تو چاند دو ٹکڑے ہو جاتا. جب بنا ہی ان کے لیے ہے تو ان کے اشارے پہ چاند کیوں نہیں ہوگا. یہ تو حضور کی عزت کی ایک جھلک ہے کہ حضور علیہ السلام اشارہ فرماتے تو سورج الٹے قدم پھر آتا. جب بنا ہی ان کے لیے ہے تو ان کے اشارے پہ کیوں نہیں پھرے گا. یہ تو حضور علیہ السلام کی عزتوں کی ایک جھلک ہے کہ حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے تو مردے زندہ ہو جاتے. حضور علیہ السلام کا ذکر عرش و فرش پہ ہو رہا ہے. اصل میں تو حضور علیہ السلام کی عزت اس دن نمایاں ہوگی کہ عرش حق ہے مسجد رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. حضور کی عزت کا اصل منظر تو قیامت کا دن نظر آنا ہے، قیامت کا دن نظر آنا ہے. ایک مجلس میں بات ہو رہی تھی کہ اللہ کے لیے کیا مشکل تھا. لوگ جب
مرتے ہیں قبر میں ان کے اعمال کا فیصلہ کر لیا جاتا اعمال توڑ کے جنت والوں کو جنت بھیجا جاتا اور جہنم والے جہنم کی جانب چلے جاتے قبر میں ہی یہ فیصلہ ہو جاتا میدان محشر کو برپا کرنے کا کیا مقصد ہے یہ قیامت کے دن کا کیا مقصد ہے ہر کوئی اپنی رائے پیش کر رہا ہے ہر کوئی اپنے علم کے مطابق دلائل پیش کر رہا ہے ایک دیوانے نے کہا آؤ میں بتاتا ہوں کہ قیامت کے دن کا کیا مقصد ہے آؤ میں بتاتا ہوں میدان محشر کو کیوں برپا کرنا ہے اس نے کہا فقط اتنا سبب ہے انہیں کہا کہ بزم محشر کا فقط اتنا سبب ہے انہیں کہا کہ بزم محشر کا کہ ان کی شان محمودی دکھائی جانے والی ہے کہ ان کی شان محمودی دکھائی جانے والی ہے قیامت کے دن کا یہ مقصد ہے کہ اللہ کریم ساری مخلوق کو اکٹھا کر کے حضور علیہ السلام کی عزتیں دکھانا چاہتا ہے حضور کا مرتبہ بتانا چاہتا ہے حضور کا مقام دکھانا چاہتا ہے یہی وجہ ہے قرآن کریم میں اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے اے میرے حبیب علیہ السلام ان قریب ہم آپ کو مقام محمود عطا فرمائیں گے ان قریب ہم آپ کو مقام محمود پر فائز فرمائیں گے مقام محمود عطا فرمائیں گے مقام محمود کیا ہے سنو یہ وہی میدان محشر ہے جہاں نبی رسول صحابہ الہ غیر ہی کہیں گے یہ وہی میدان محشر ہے جہاں ہر ایک کا کلیجہ خوف خدا سے تہہ رہا ہوگا یہ وہی میدان محشر ہے جہاں نفسہ نفسی کا عالم ہوگا اس میدان محشر میں میرے آقا کو اللہ مقام محمود عطا فرمائے گا اور مقام محمود کیا ہے اس کی تفسیر میں حضرت مجاہد کہتے ہیں مقام محمود یہ ہے کہ اللہ قریب قیامت کے دن حضور علیہ السلام کو کرسی پہ اپنے ساتھ بٹھائے گا حضرت عبداللہ بن سلام کہتے ہیں مقام محمود یہ ہے کہ اللہ قریب حضور علیہ السلام کو قیامت کے دن تخت پہ اپنے ساتھ بٹھائے گا جلال الدین سیوطی نقل کرتے ہیں حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں مقام محمود یہ ہے کہ اللہ قریب قیامت کے دن حضور علیہ السلام کو عرش پہ اپنے ساتھ بٹھائے گا یہ وہی میدان محشر ہے جہاں نفس نفسی کا عالم ہوگا نبی رسول صحابہ الہ غیر کہہ رہے ہوں گے دیکھ لی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی اس میدان محشر میں میرے آقا کبھی تخت پہ بیٹھیں گے عرش پہ بیٹھیں گے کرسی پہ بیٹھیں گے اور ہم جھوم جھوم کے کہیں گے دیکھ لی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کہیں گے دیکھ لی میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب قیامت کے دن قبریں پھٹیں گی لوگ اپنی قبروں سے باہر آئیں گے سب سے پہلے اپنی قبر انور سے باہر میں تشریف لاؤں گا سب سے پہلے اپنی قبر انور سے باہر میں تشریف لاؤں گا حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں ہر ایک نے قبر سے اٹھنا ہے حضور فرماتے ہیں سب سے پہلے قبر سے باہر میں نے آنا ہے حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جب میں قبر انور سے باہر تشریف لاؤں گا اللہ کریم مجھے سب رنگ کی خلعت عطا سب رنگ کا جبا عطا فرمائے گا خلعت عطا فرمائے گا ہر ایک میدان محشر میں ننگا جانا ہے حضور علیہ السلام سب رنگ کا جبا زیب تن کروائیں گے حضور علیہ السلام سب رنگ کا جبا پہنیں گے حضور علیہ السلام فرماتے ہیں میں سب رنگ کا جبا پہنوں گا پھر اسی حدیث میں آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں ہر ایک نے میدان محشر کی طرف اکیلے جانا ہے 70,000 ملائکہ میری قبر پہ حاضر ہوں گے 70,000 ملائکہ کی بارات آقا جب آئیں گے میدان محشر کا نقشہ بدل جائے گا ہر نظر کام اٹھے گی محشر کے دن خوف سے ہر کلیجہ تہہ جائے گا اور اگر کالی کملی وہ آ جائے گا
जाएगा जब मेरे आका की सुन पैगंबरी मैदान महशर में लहराएगी लोग कयामत की सख्तियत में खो जाएंगे हर कोई मुस्तफा के जलवों में गुम हो जाएगा मुस्तफा के जलवों में गुम हो जाएगा हुजूर फरमाते हैं जब मैं मैदान महशर में आऊंगा अल्लाह करीम मुझे तख्त में अपनी दाई जाने बिठाएगा तख्त में अपनी दाई जाने बिठाएगा हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जब मैं इतनी इज्जतों के साथ मैदान महशर में आऊंगा और तख्त पे अल्लाह की दाई जाने बैठूंगा मुस्तफा इमाम अहमद बिन हंबल में यह रिवायत मौजूद है मेरे आका फरमाते हैं जब मैं तख्त पे बैठूंगा अवलीन से लेकर आखिर तक सारी मखलूक लश्करी निगाहों से मुझे देख रही होगी सारी मखलूक लश्करी निगाहों से मेरी इज्जतें देख रही होगी मेरी इज्जतें देख रही होगी खुदा की कसम वो और होगा जब परेशान होगे इंशाल्लाह हम तो बस में मैशर में सर उठा कर कहेंगे ताकि नजारा मुजफ्फर हो तो आवा देखो मस्जिद अर्श के सरकार सरकार हमारे होंगे देखनी है हशर में इज्जत रसूलुल्लाह की ये इज्जत होगी मेरे आका की अवलीन से लेकर आखिरी तक सारी मखलूक लश्करी निगाहों से मेरे आका को देख रही होगी देख ली है ना इज्जत रसूलुल्लाह की कहा बेटा देख ली है हशर में इज्जत रसूलुल्लाह की अभी तो कुछ देखा ही नहीं है तूने देख ली है मुर्दे जिंदा होते हैं अभी तुमने देखा क्या है सूरज में आता है अभी तुमने देखा क्या है अर्श अर्श में नाम लिया जाता है अभी तुमने देखा क्या है नाम सुनकर तेरा भाग आता है देखनी है हश्र में देखनी है हश्र में मुझे पता है आप थक गए हैं आप थक गए हैं लेकिन ये स्केड्यूल बनाने वालों ने मेरे साथ भी अच्छी नहीं की सुबह से काफी जगहों से घुमा के यहाँ लाए हैं मुझसे ज्यादा नहीं करते होंगे जरा मेरे साथ आवाज मिला हो देखनी है हश्र में देखनी है देखनी है हश्र में देखनी है हश्र में देखनी है हश्र में तैयार हो जाओ देखनी है हश्र में के लिए ईद है हश्र क्योंकि देखनी है हश्र Yeah, it's just
हमारी पार्टी जीत गई है, हमारी पार्टी जीत गई है। और तुम पार्टी के जीतने पे जीत रहे हो, चार साल के इख्तियार पे हमसे बढ़ के कौन झूलने के लिए। इस वक्त मेरे
حکومت پر کچھ پابندیاں زیادہ ہیں، ورنہ میرا دل کرتا ہے جب میں یہ شعر پڑھوں نا تو بھول جاؤں دستار کو رقص شروع کر۔ سوچو تو صحیح، ذرا منظر تو سوچو، رسول اللہ آ رہے ہیں اور ہمارے کانوں میں یہ شہر گھل رہا ہے۔ آ رہے ہیں آقا بھرے تو چھوڑی میرے آقا، سجدے کا عطا ہو کچھ نوازوں کا، سجدے کا عطا ہو آج کرنا میں چاہوں گا۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں جب میں نے میدان محشر میں آنا ہے، جب میں نے میدان محشر میں آنا ہے تو ساری مخلوق رش بھری جگہوں سے مجھے دیکھ رہی ہوگی۔ اچھا حضور کو اللہ نے مقام محمود عطا فرمانا ہے، عجیب بات ہے، محمود تو اللہ کا نام ہے لیکن قیامت کے دن یہ رسول اللہ کا مقام ہے؟ کوئی بھی نام دیا جا سکتا تھا لیکن قیامت کے دن اللہ نے رسول اللہ کے مقام کو اپنا نام دے دیا، اور نام بھی وہ کہ محمود، جس کا معنی ہے کہ جس کی حمد کی جائے، جس کی حمد کی جائے۔ عبداللہ بن عباس کہتے ہیں رسول اللہ کو قیامت کے دن اللہ نے اپنا یہ نام محمود اس لیے دے رہا ہے کہ قیامت کے دن ساری مخلوق اللہ کی حمد کرے گی اور وہ اللہ رسول اللہ کے حمد کرے گی۔ اللہ رسول اللہ کے حمد بیان فرمائے گا، اللہ رسول اللہ کے حمد بیان فرمائے گا۔ اچھا بڑی خوبصورت بات کی ہے علامہ علاء الدین بغدادی رحمت اللہ علیہ نے، صاحب تفسیر خازن، صاحب تفسیر خازن علامہ علاء الدین بغدادی کہتے ہیں، علامہ علاء الدین بغدادی صاحب تفسیر خازن تفسیر خازن میں کہتے ہیں کہ یہ جو مقام محمود ہے نا، بڑی توجہ رکھیے گا، یہ حضور کا مقام رضا ہے۔ اور والا سب بھائیوں تی کرم بکا فقر کا وعدہ یہاں پورا ہونا ہے۔ اللہ نے حضور سے وعدہ فرمایا ہے نا، ان قریب آپ کو اتنا دیں گے کہ آپ کو راضی کر دیں گے، ہم کیوں نہ قربان جائیں اپنے آقا پہ۔ آدم علیہ السلام ساری زندگی کیا کہتے رہے، 300 سال سے زیادہ عرصہ کہتے رہے، یا اللہ تو مجھ پہ راضی ہو جا، کشتی نوح میں یہ آواز گونجتی تھی، یا اللہ تو ہم پہ راضی ہو جا۔ حالانکہ اللہ اپنے انبیاء پہ سب سے زیادہ راضی ہے، یہ معصوم علی الخطا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کیا کہتے رہے، یا اللہ تو مجھ پہ راضی ہو جا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام طور پہ جاتے کیا کہتے تھے، یا اللہ جلدی اس لیے کرتا ہوں تاکہ تو راضی ہو جا۔ سب نبیوں نے فرمایا یا اللہ تو راضی ہو جا، میرے نبی کا رب نے فرمایا وَلَصَوْفَ يَعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، حبیب اتنا دوں گا کہ راضی کر دوں گا، گویا کہ ساری دنیا مجھے راضی کرنا چاہتی ہے اور میں آپ کو راضی کروں گا۔ یہ وعدہ مقام محمود پہ پورا ہونا، یہ وعدہ
پورا ہونا ہے اور پورا کیسے ہونا ہے مسلم شریف کی حدیث علاؤالدین بغدادی دلیل کے طور پر پیش کرتے ہیں کہ حضور علیہ السلام امت کے غم میں رو رہے ہیں امت کے غم میں رو رہے ہیں جبریل امین آتے ہیں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا رب فرما رہا ہے کہ ہم آپ کو آپ کی امت کے معاملے میں راضی کر ڈالیں گے راضی کر ڈالیں گے پھر امام قرطبی نے اس حدیث کو نقل کیا قرطبی میں بھی یہ حدیث موجود ہے حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں اب سنو راضی کیسے ہوں گے قیامت کے دن اللہ مجھے شفاعت پہ اختیار عطا فرمائے گا میں مقام محمود پر رونق افروز ہوں گا میں اپنے غلاموں کی شفاعت شروع کروں گا مصطفیٰ فرماتے ہیں میں شفاعت کروں گا کچھ کی شفاعت کروں گا اللہ پوچھے گا راضی ہو گئے رسول اللہ عرض کرے کہ نہیں یا اللہ کچھ اور باقی ہے حضور فرماتے ہیں میں اور کی شفاعت کروں گا اللہ فرمائے گا حبیب راضی ہو گئے حضور فرماتے ہیں میں عرض کروں گا نہیں یا اللہ کچھ اور باقی ہے ایسا کریم تم کو پھر نہ کہیں ملے گا بیٹھے رہو گدا ہو سرکار کی گلی میں حضور فرماتے ہیں میں اور کی شفاعت کروں گا اللہ فرمائے گا حبیب اب راضی ہو گئے حضور عرض کریں گے نہیں یا اللہ کچھ اور باقی ہے حضور فرماتے ہیں میں اور کی شفاعت کروں گا اللہ پوچھے گا راضی ہو گئے میں عرض کروں گا نہیں یا اللہ ابھی کچھ اور باقی ہے میرے آقا فرماتے ہیں میں تب تک قرطبی میں حدیث موجود ہے میں تب تک اللہ سے راضی نہیں ہوں گا جب تک میرا آخری غلام کی جنت میں داخل نہیں میرا آخری غلام بھی جنت میں داخل نہیں ہو جاتا جنت میں داخل نہیں ہو جاتا امام کستلانی نے اس حدیث کو نقل کیا ہے جب تک میرا آخری غلام بھی جنت میں داخل نہیں ہو جاتا اس لیے جو ہم کہتے ہیں ہم رسول معاف فرمائیے گا میں عقیدہ نہیں دے رہا خیال پیش کر رہا ہوں یہ میدان محشر ہوگا یا مصطفیٰ کی شادی رچائی جائے گی یہ محشر کا میدان ہے یا میلاد کا جلسہ ہو رہا ہے جو مانتے ہو ادھر آ جاؤ Oh,
نسبت کے لیے عید کا دل ہے محشر ہم اہل نسبت کے لیے عید کا دل ہے محشر آہا
قیامت میں آئے جب آقا ہمارے سب آسیوں نوکروں کے سہارے ہم تو ہم ہیں سب انبیاں بھی یہ حدیث موجود ہے. حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں قیامت کے دن جب مخلوق میدان محشر میں آئے گی اللہ کریم بہت جلال میں ہوں گے. حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن نفس نفسی کا عالم ہوگا, مخلوق ڈری ہوگی, مخلوق حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائے گی, وہ کہیں گے اذهبوا الى غيري, پھر مدد مانگنے کے لیے نوح علیہ السلام کے پاس جائے گی, وہ فرمائیں گے اذهبوا الى غيري. مخلوق سارے انبیاء کے پاس جائے گی, وہ فرمائیں گے اذهبوا الى غيري. اتنے میں مخلوق حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں پہنچے گی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے اذهبوا الى محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جاؤ زمانے میں سخی ایسا نہیں دیکھا, لبوں پہ جس کے سائل میں نہیں آتا نہیں. مانگے جاؤ گے منہ مانگی پاؤ گے, سرکار میرا لا ہے نہ حاجت اگر. یہاں بھی میرا ترنم پہ دل کر رہا ہے لیکن وقت اجازت نہیں دے رہا. عیسیٰ علیہ السلام کہنا جاؤ, بڑے پل ہے نہ پل نہیں ہے, منگتا کا ہاتھ اٹھتے ہی آقا کی دین تھی دوری قبول و عرض میں بس ہاتھ بھر کی ہے. عیسیٰ علیہ السلام کہیں گے جاؤ اس دروازے پہ چلے جاؤ جہاں سے کبھی کوئی خالی نہیں گیا. مخلوق عیسیٰ علیہ السلام کے بتائے پر حضور کے دروازے پہ پہنچے گی, کیا منظر ہوگا. کلی بول جی مسیح سبھی سبھی سے کہی پر کہیں نہ بری ساری مخلوق حضور کے پاس آئے گی. بس میں گفتگو سمیٹ رہا ہوں, اب تھک تو نہیں گئے, تھک گئے ہو تو برداشت کرو. ساری مخلوق آئے گی کہاں, حضور کے پاس. حضور فرمائیں گے اللہ اللہ
آشوانے نہ کڑا مسئلہ کنا لا جنت چاہیے ہم نہیں ہے رب رب کو راضی کر دے میرا اللہ ہے آجو میرے پیچھے سارے آقا کے پیچھے آقا رب کی بارگاہ میں جا کے سجدہ ریز ہو جائے آقا رب کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو جائے گا نعرے لگانے والوں سجدے کرنے سیکھو آقا اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہو جائے اللہ فرمائے گا بھی سر سے اٹھاؤ ذرا میرے ساتھ چلنا اللہ فرمائے گا ذرا سر تو اٹھاؤ حضرت شاہ صاحب دعا کے لیے بہترین مقام کیا ہے سجدہ ہمیں کہا جا رہا ہے سر جھکا کے مانگو اور حضور کو کہا جا رہا ہے سر اٹھا کے مانگو آواز آئی آخر تک حضور کو کہا جا رہا ہے کیونکہ جو اس میں بھی نہیں جھوما مجھے لگتا ہے اس کو آواز نہیں آئی آپ کا ذرا سر تو اٹھاؤ مانگو جو مانگو گے دیں گے منہ دکھائی پتا ہے کیا ہوتا ہے بیٹا بتاؤ منگال کر دیتی ہے بندے منہ دکھائی کا پتا ہے کس کس کو پتا ہے منہ دکھائی کیا ہوتا ہے کواروں کو معافی ہے شادی شدہ کو دکھاؤ کس کس کو پتا ہے منہ دکھائی کیا ہوتا ہے انگریزی میں کیا کہتے ہیں ہوتی بھی ہے انگریزی میں یا نہیں ہوتی نہیں ہوتی منہ دکھائی کیا ہوتا ہے کاش سارے انگریز ہوتے منہ دکھائی کیا ہوتا ہے منہ دکھائی کا پتا ہے نا میرا جملہ سننا میں نے سوچا رب نے یہ کیوں کہا سر اٹھاؤ میرا مسلمان پتا کیا کہتا ہے خدا کی قسم پاکستان میں میں لاکھوں کے مجمعوں میں تقریر کرتا ہوں میں نے پچھلے دنوں لاکھوں کے مجمع میں یہ جملہ کہا تھا لاکھوں کا مجمع کھڑا ہو گیا مجھے 10 منٹ تقریر روکنی پڑی تھی لوگوں کا جذبہ ایسا تھا مجھے یقین ہے یہاں بھی کچھ وعدہ ہو گئے مصطفیٰ کے دیوانوں میرا دل یہ کہتا ہے رب کہے گا سوڑے سر اٹھا تیری دل دکھائی میں تیرے نوکروں کو چلتا ساری امت کو بچ دیں گے آپ کی منہ دکھائی میں آپ کے اوپر جنت جائے گی انشاءاللہ ہمیں تو یہ امید ہے ہم نے حضور کی منہ دکھائی میں جنت میں جانا ہے کس کس نے جانا ہے ہم حضور کی منہ دکھائی میں جنت جائیں گے حضور کی منہ دکھائی میں جنت جائیں گے اس منہ کو دیکھنے کے بعد اس چہرے کو دیکھنے کے بعد جنت تو بھول جائے گی کتنے سونا بڑا ہے میں صدقے جاوا تسی کتنے سونے جنت نہ دے نہ دے جنت نہ دے تو پھر کیا چاہیے جنت نہ دے نہ دے تیری رویت وہ خیر سے اسی توڑا چہرہ دیکھ لیے جنت کے بعد ٹھیک ہے اس گل کے آگے کس کو حبس گئے دبئے کی ہے اور شربت نہ دے نہ دے تو کرے بات لطف سے شربت نہ دے نہ دے تو کرے بات لطف سے یہ شہد ہو تو پھر کسے پروا شکر میرا دیوانہ ہے آپ کے الفاظ کے آگے اور آپ کے کوثر میں اتنا فرق ہے جیسے شہد اور شکر میں فرق ہے اللہ اکبر اللہ اکبر بس اپنی بات کو سمیٹتا ہوں بس کرتا ہوں حضور علیہ السلام فرماتے ہیں
میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ہر نبی کے لیے نا سونے کا ممبر لگائے جائیں گے، ہر نبی کے لیے سونے کا ممبر لگائے جائیں گے۔ امام حاکم اس حدیث کو نقل کرتے ہیں، ہر نبی ممبر پہ بیٹھنے کو تیار ہوں گے، ممبر پہ بیٹھ جائیں گے، جنت کے راستے کشادہ ہوں گے، سب جانے کو تیار ہوں گے۔ حضور فرماتے ہیں میں نہیں تیار ہوں گا، جب تک میں جنت میں نہیں جاؤں گا کوئی نہیں جائے گا۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ کیوں نہیں تیار ہوں گے؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا اللہ مجھ سے پوچھے گا حبیب کیا چاہتے ہیں؟ میں عرض کروں گا یا اللہ میری امت، میرے حبیب جس کی شفاعت کرنی ہے کرو ہم قبول کریں۔ حضور فرماتے ہیں میں شفاعت شروع کروں، حضور فرماتے ہیں میں تب تک ممبر پہ نہیں بیٹھوں گا جب تک دروغہ جہنم مجھے یہ نہیں کہتا یا رسول اللہ جہنم میں آپ کا کوئی غلام باقی نہیں ہے۔ اللہ اللہ یہ شان ہے میرے آقا کا، ایسا قریب تم کو پھر نہ کہیں ملے گا، بیٹھے رہو بداؤ سرکار کی گلی میں، بیٹھے رہو بداؤ سرکار کی گلی میں، بیٹھے رہو بداؤ سرکار کی گلی میں۔ الحمدللہ جب حضور نے آنا ہے نا، جب حضور نے آنا ہے پھر محشر کا نقشہ بدل جانا ہے۔ کیا شعر بتا رہے تھے آپ؟ ٹوٹ جائیں گے گناہ گار روکے کے دبل حشر میں کھل جائے گی طاقت رسول۔ میرا دل کرتا ہے مضمون تو ابھی باقی ہے لیکن قیاس اگلی محفلوں کے لیے کچھ چھوڑ دی جائے، کچھ چھوڑ دی جائے، لیکن یہ ذوق مجھ میں کبھی کبھی آتا ہے جب سے میں یو کے آیا ہوں، روز کوئی نہ کوئی ترنم کی فرمائش کرتا ہے اور میں میمن صاحب کی طرف اشارہ کر دیتا ہوں۔ آج میرا دل کرتا ہے اس شعر میں ایک دفعہ سب پھر شریک ہو جائیں۔ یاد رکھنا ایمان یہی ہے۔ میمن صاحب کیا کہتے ہیں؟ اب ان کا انداز بڑا مشکل ہے، میرے لیے تو بڑا مشکل ہے، ماشاءاللہ بزرگ ثنا خان ہیں ہم سب کے، یہ بہت قابل محبت ہے اور میرے لیے تو بہت خوشی کی بات ہے کہ شوقیہ نہیں بلکہ دل سے پڑھنے والا ہے حضور کا ثنا خان ہمارے ساتھ ہے۔ اللہ کریم ان کو مزید عزت عطا فرمائے کہ ایمان بس نبی کی محبت کا نام ہے۔ الحمدللہ اس مجمع کی کیفیت بتا رہی ہے یہاں سارے ایمان والے حاضر ہیں۔ مضمون میرا یہی تھا، آو ذرا اس شعر پر مزہ لیتے ہیں، یہ میں کسی کے لیے نہیں پڑھ رہا، ویسے تقریر مجمع کو حضور کی محبت دینے کے لیے کی جاتی ہے لیکن یہ شعر پر مجھے میرا ذوق کھلا رہا ہے، پھر پتہ نہیں کیفیت بنتی ہے، مجھے میرا ذوق کہہ رہا ہے۔ ایک بار ذرا وہ منظر ذہن میں لاؤ کہ حشر میں ان کو دیکھیں گے جس کو
نظرے ہیں نام نگاہ کی قسمت کا چمکا ستارا بتا رہی ہے کہ حضور کی خاص نظر کرم ہے سو کس کس کو محسوس ہو رہا ہے تو ہاتھوں کو پھیلا لو در پہ آیا ہوں بن کر سوالی سیدہ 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 کا سجدہ کا کچھ نوازوں کا سجدہ کا اپنے میرے مرشد کا صدقہ آتا ہو سیدہ کا صدقہ آتا ہو لوٹ کرنا میں جاؤں گا خالی لوٹ کرنا میں جاؤں گا اللہ قریب اس محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے یہ جو خاص عشق و مستی کی کیفیت بنی خاص حضور کی آمد میں جھومنے کی کیفیت بنی یہ کیفیت کبھی کبھی ہوتی ہے اور جب یہ کیفیت ہو نا آج مجھے تو محسوس ہو رہا ہے کہ گنبد خضرہ سے خاص فیض اس محفل میں برس رہا ہے مجھے محسوس ہو رہا ہے میرا دل کہہ رہا ہے کہ خاص گنبد خضرا سے نظر کرم اس محفل پہ ہے اللہ قریب جتنے حاضرین ہیں سب کو حضور علیہ السلام کے صدقے سے اپنی خاص رحمتوں سے قلب یقیناً اہل سنت کے امام حضرت امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ کے جانشین اہل سنت کے محسن حضرت مفتی اعظم ہند کے جانشین بہت ہی بڑی شخصیت حضرت اختر رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ تاج الشریعہ ان کا مثال ہوا یقیناً یہ بہت بڑا خلا ہے اللہ کریم حضرت کے درجات کو بلند فرمائے اللہ کریم حضرت نے جو ساری زندگی دین کی خدمت کی اللہ اس کو قبول فرمائے حضرت نے جس طرح عقائد اہل سنت پہ پہرا دیا اللہ اس کو قبول فرمائے اور اللہ حضرت کو حضور علیہ السلام کے صدقے سے بہت بلند یہ درجات عطا فرمائے اور وہی مقام عطا فرمائے کہ رضا پل سے اب وجد کرتے گزریے کہ اے رب سلم صدائے محمد اللہ اختر رضا خان صاحب بریلی رحمت اللہ علیہ کے درجات کو بلند فرمائے واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سنی مرے یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کہ وہ فاجر گیا عرش پر دھومے مچے وہ مومن صالح ملا فرش سے ماتم اٹھے وہ طیب وہ طاہر گیا اللہ قریب آپ سب کے اوپر اپنا خاص فضل فرمائے الحمدللہ اس محفل میں آنے والے رسول اللہ کے غلاموں یہ پیغام بھی لے کے جاؤ جہاں میلاد مصطفیٰ مناتے ہو وہاں پیغام مصطفیٰ کو اپناؤ وہاں حضور علیہ السلام کے پیغام کو اپناؤ جہاں حضور علیہ السلام سے
محبت کا دعویٰ کرتے ہوئے وہاں حضور علیہ السلام کے اتباع اختیار کروں گا. حضور علیہ السلام کی محبت کرنے والے پر ضروری ہے کہ وہ پانچ وقت کا نمازی ہو. رسول اللہ کی محبت کرنے والے پر ضروری ہے کہ رمضان آئے تو وہ روزے رکھنے والوں میں ہو. حضور علیہ السلام سے محبت کرنے والے پر ضروری ہے کہ وہ فرائض کو بھی ادا کرے اور نفل عبادات میں بھی جتنا حضور سے پیار ہے اتنی اللہ کی عبادت کر کے ثابت کرے کہ میں حضور سے پیار کرتا ہوں. حضور کی اتباع میں حقوق العباد کا خیال کریں, حقوق العباد کا خیال کریں. جس معاشرے میں رہتا ہو اپنے اخلاق اچھا رکھے, اپنا اخلاق اچھا رکھے, اچھے اخلاق کے ساتھ سب سے پیش آئے, تلخ کلامی نہ کرے, فوش کلامی نہ کرے, کسی کا دل نہ دکھائے, کسی کو تکلیف نہ دے, کسی کمزور کے اوپر ظلم نہ کرے. کوشش کریں کہ آپ کی وجہ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. آج کی محفل سے یہ پیغام لے کے جائیں کہ حضور سے محبت کرنے والا اپنے اخلاق درست کرے. کیونکہ حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ ایک عورت ہے وہ بہت عبادت گزار ہے لیکن اس کا اخلاق اچھا نہیں ہے. حضور علیہ السلام سے سوال کیا یا رسول اللہ اس کے لیے کیا ہے؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا اس کے لیے کوئی اجر نہیں ہے, اس کے لیے کوئی اجر نہیں ہے. اگر اخلاق اچھا نہیں ہوگا تو عبادات, حضور علیہ السلام نے اس عورت کے لیے جو فرمایا وہ حدیث میں موجود ہے. اپنے اخلاق اچھے کیجئے اور بالخصوص آپ نان مسلم کنٹری میں رہتے ہیں, آپ کو چاہیے کہ آپ غیر مسلموں کے ساتھ بھی اچھے اخلاق سے پیش آئیں. ہر مذہب کے بندے کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئیں, جس مذہب کے بندے سے بھی ملے اتنے اچھے اخلاق سے ملے کہ اس کو آپ کے اخلاق سے پتا چلے کہ اسلام کیسا دین امن ہے اور اسلام نے کس طرح امن کا درس دیا ہے. امن کا درس دیا ہے. امن کی بات صرف یہ نہیں ہے کہ انسان دہشت گردی نہ کرے, دہشت گردی تو کرنا ہی نہیں چاہیے, دہشت گردی کا تو تصور ہی نہیں ہے اسلام میں. اسلام کا درس امن یہ بھی ہے کہ انسان, جیسا کہ دہشت گردی کی اسلام کہیں اجازت نہیں دیتا, وہ تو ہے بیان کرتے ہیں, لیکن انسان معاشرے میں بھی اخلاق اتنا اچھا رکھے, ہر ایک کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئے, ہر ایک کی مدد کرنے کی کوشش کرے. جس کو آپ کی ضرورت ہے آپ اس کی مدد کریں, غیر مسلموں کے ساتھ بھی اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آئے, تاکہ یہ بات ثابت ہو کہ اسلام نے مسلمانوں کو انسانیت کا کیسا درس دیا ہے, انسانیت کا کیسا درس دیا ہے. کسی بھی انسان کو قتل کرنے کی, مار دینے کی تو اسلام کہیں اجازت نہیں دیتا. اسلام نے تو یہاں تک کہا ہے کہ مومن وہ ہے جو دوسروں کی عزت کی حفاظت کرے, ان کی ہر چیز کی حفاظت کرے. تو ہم سب سے ضروری ہے ہم اپنے اخلاق اچھے سفر کے ثابت کریں کہ ہم حضور کے غلام ہیں. اللہ کریم سے دعا ہے, اللہ کریم ہمارے شیخ کامل کا سایہ تا حیات ہمارے سروں پہ قائم رکھے. اللہ کریم ہمارے شیخ کامل کو عمر خضر عطا فرمائے. اللہ ہمارے شیخ کے فیضان میں مزید وسعت عطا فرمائے. اللہ کریم ہم سب کو اپنے مرشد کریم سے زیادہ ان کی برکات سے استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کا ذکر کیجئے, سلام ہوگا ایک شعر, ایک منٹ اللہ کا ذکر کیجئے, ایک شعر سلام ہوگا, پھر یہیں پہ دعا ہوگی اور ہم عشاء کی نماز جماعت ادا کریں گے. مسجد حاضر کی کمیٹی کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں, ہمیشہ بہت محبت سے پیش آتے ہیں, بہت تعاون فرماتے ہیں. اللہ کریم ان کو اجر عظیم عطا فرمائے اور جن شخصیت کا یہ فیضان ہے اللہ ان کو بھی صحت کاملہ عطا فرمائے اور ان کا سایہ ان کے مریدین اور اہل سنت پر تا دیر قائم رکھے. اللہ کا ذکر کیجیے. اللہ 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 اللہ
Oh.
सबके हक में ये दुआ कर सब पढ़े रोज़े में जाकर सब पढ़े रोज़े में जाकर या नबी सलाम جب کوئی اکٹھے ہو کے مسلمان میرا ذکر کرتے ہیں وہ وہاں سے بعد میں جدا ہوتے ہیں میں ان کے گناہوں کو پہلے معاف فرماتا ہوں یا اللہ ہم نے یہاں اکٹھے ہو کر تیرا اور تیرے حبیب علیہ السلام کا ذکر کیا یا اللہ کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ کریم ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ یا کریم تیرے حبیب علیہ السلام ہمارے لیے آنسو بہا کے ہمارے لیے استغفار کرتے تھے یا اللہ کریم تیرے حبیب ہمارے لیے راتوں کو جاگا کرتے تھے یا اللہ یا کریم تیرے حبیب ہمارے لیے رو رو کے مغفرت مانگا کرتے تھے وہ ہم گناہ گار ہیں جن کے لیے تیرے حبیب مغفرت مانگتے تھے اور تو مغفرت کا وعدہ فرماتا تھا یا اللہ حضور کے آنسوؤں کا صدقہ پیش کر کے حضور کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کا وسیلہ پیش کر کے حضور کی ہمارے لیے مانگی ہوئی دعاؤں کا وسیلہ پیش کر کے تیری بارگاہ میں عرض کرتے ہیں ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے یا اللہ ہمارا نامہ اعمال سیاہ ہے اگر اعمال کی طرف جائے تو جہنم کے سوا کچھ نظر نہیں آتا یا اللہ حضور کے صدقے سے ہماری توبہ کو قبول فرما دے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرما ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے ہمیں عذاب قبر سے بھی محفوظ فرما قیامت کی سختیوں سے بھی محفوظ فرما اور عذاب جہنم سے بھی محفوظ فرما یا اللہ یا کریم تجھے تیرے حبیب علیہ السلام کا وسیلہ پیش کرتے ہیں ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما ہمیں ہر وقت کام کرنے کی توفیق عطا فرما جو تجھے اور تیرے حبیب علیہ السلام کو راضی کرے یا اللہ یا کریم حضور کا وسیلہ پیش کر کے عرض کرتے ہیں یا اللہ جتنے لوگ ہم اس محفل میں حاضر ہیں تو سب کی حاجات کو جانتا ہے تو سب کی مشکلوں کو جانتا ہے تو سب کی پریشانیوں کو جانتا ہے تو دلوں میں چھپے ہوئے بہتر سے واقف ہے یا اللہ حضور کے صدقے سے سب کی پریشانیوں کو دور فرما دے سب کی مشکلات کو حل فرما دے جو اس محفل میں بیماری لے کے آیا ہے یا اللہ حضور کے صدقے سے اسے کو شفا کاملہ عطا فرما دے جو اس محفل میں پریشانیاں لے کے آیا ہے اس کی پریشانیوں کو خوشیوں میں بدل ڈال جس کے رزق میں تنگی ہے حضور کے صدقے سے رزق میں کشادگی عطا فرما دے یا اللہ جس کے اولاد نہیں ہے حضور علیہ السلام کی آل پاک کا صدقہ اس کو اولاد عطا فرما دے جو بھی حاجت
لے کے اس محفل میں آیا ہے سب کی جائز حاجات کا پورا فرما یا اللہ یا کریم اپنے حبیب علیہ السلام کے صدقے ہمارے اٹھے کے ہاتھوں کی لاج رکھ لے بن تیرے کے کس کے در پر جائیں ہم اپنی یہ بے چار کی دکھلائیں ہم کون ہے تیرے سوا بندہ نواز سب کو ہے در سے تیرے روحے نیاز اپنے در سے تو نے گھر ہاں کا ہمیں پھر بھروسہ کس کی ہے درگاہ میں ہم کو نا امید مت چھوڑے کریم یا اللہ ہم تیری رحمت سے نا امید نہیں ہے یا اللہ ہمیں تیری رحمت پہ یقین ہے یا اللہ ہمیں اپنی رحمت سے نا امید مت فرمائیں یا اللہ ہم تیری رحمت سے نا امید نہیں ہے ہم کسی حال میں بھی تیری رحمت سے نا امید نہیں ہے یا اللہ حضور کے صدقے سے ہماری جھولیوں کو بھر ڈال یا اللہ جو حاجت لے کے اس کے دل میں آئے ہیں حضور علیہ السلام کے صدقے سے ان کی حاجات کو پورا فرما یا اللہ کریم ہم سب کو مدینہ منورہ کی حاضری عطا فرما ہم سب کو گنبد خضرا کے جلوے دیکھنا نصیب فرما ہم سب کو اپنے آقا سے ٹوٹ کے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما حضور کی محبت کے تقاضوں پہ پورا اترنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ یا کریم ہمارے شیخ کامل کا سایہ تا حیات ہمارے سروں پہ قائم رکھ یا اللہ یا کریم ہمارے شیخ کو عمر خضر عطا فرما یا اللہ ہمارے شیخ کو فیضان میں مزید وسعتیں عطا فرما یا اللہ یا کریم ہم سب کو ہمارے شیخ سے مزید اکتساب فیض کرنے کی توفیق عطا فرما جتنے سنگی یہاں حاضر ہیں ان کی محبتوں کو قبول فرما لے یا اللہ جو دور دور سے یہاں آئے ہیں کوئی اور لالچ نہیں ہے کوئی دنیا کا رشتہ نہیں ہے کوئی اور وجہ نہیں ہے صرف تیرے حبیب کی محبت کی کشش یہاں لائی ہے یا اللہ حضور کی محبت کے صدقے سے ان سب کے اوپر اپنی رحمت کے تمام نمازوں کو کھول ڈال یا اللہ جتنے ہاتھ اس وقت تیرے سامنے اٹھے ہیں جتنی جھولیاں تیرے آگے اس مجلس میں پھیلی ہیں حضور کے صدقے سے آج کوئی نامراد کا لوٹے سب کی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دے آج ہمارے یوسف میمن صاحب کے بیٹے ان کی برسی ہے حماد صاحب یوسف میمن صاحب کے بیٹے آج ان کا سالانہ ہے ان کی برسی ہے یا اللہ حماد کو بھی جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما جیسے تو نے اس کو کہانی موت تھی شہادت تھی یا اللہ دنیا میں اس طرح نوازا یا اللہ کریم اس کو قبر و حشر میں حضور علیہ السلام کا قرب عطا فرما میمن صاحب کو ان کے خاندان کو صبر جمیل عطا فرما جتنے اس محفل میں حاضر ہیں جن کے عزیز جن کے پیارے دنیا سے جا چکے ہیں سب کی مغفرت فرما اور باقی سب کے گھرانوں کو سب کے گھرانوں کو سلامت رکھ ان سب کے گھروں کو خوشیوں کا گہوارہ بنا دے یا اللہ کریم ہم سب کو حضور علیہ السلام کا محبت کرنے والا وفادار غلام رکھ یا اللہ یا کریم کرم فرما دے حضور علیہ السلام کا وسیلہ تیری بارگاہ میں پیش کر کے عرض کرتے ہیں ہم سب کو تقوی کا نور عطا فرما ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميدان برحمتك يا